سنو اے اہل جہاں، سنو اے طفل جوان، میں سناتا ہوں تمہیں ایک پیاسے کی کہانی، محمد کے نواسے کی کہانی، یعنی کربلا کی کہانی، اشہد ان لا الہ الا اللہ کی بقا کے لیے۔ اشہد ان محمد رسول اللہ کی ثنا کے لیے۔ علی ولی اللہ کی صدا کے لیے۔ اشہد ان لا علی ولی اللہ۔ شہدائے کربلا کی لازوال قربانیوں کی داستان۔ یکم محرم الحرام سے عاشور تک، صرف ہدایت ٹی وی پر۔ کربلا والوں کو آواز لگاؤ لوگوں، اشک بہاؤ۔